تلفظ البعض دوستو قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا حکم دیا کہ اللہ سے یہ دعا مانگے کہ اے میرے رب میرا علم بڑھا دیجئے کیونکہ علم یہ ایک ایسی چیز ہے جو بندے کو خدا کی پہچان کراتا ہے علم ہی اللہ کا خوف بڑھاتا ہے علم ایک روشنی ہے جس سے جہالت کے اندھیرے ختم ہو جاتے ہیں علم ایسا مخلص دوست ہے جو کبھی دھوکہ نہیں دیتا بلکہ وہ انسان کی حفاظت کرتا ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ سے تو علم والے ہی ڈرتے ہیں علم سے انسان کے اعمال صحیح و قبول ہوتے ہیں عالم اور جاہل ہرگز برابر نہیں ہو سکتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک عالم ہزار عبادت کرنے والوں سے افضل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو اس حالت میں موت آئیں گی وہ اسلام کو زندہ کرنے کی نیت سے علم حاصل کر رہا ہو تو جنت میں اس کے اور انبیاء کے درمیان صرف ایک درجے کا فرق ہوگا اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم دین سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ